अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो हमेशा की तरह इंतहाई दिलचस्प और इंतहाई इंफॉर्मेटिव है। इसको आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, इंसान की पैदाइश से हजारों साल कबल का जमाना कि जब आसमानों में खुदा के एक मुकर्रब और चहेते बंदे की शोहरत आम थी, फरिश्तों को दर्स देने वाला उस्ताद जिसे अल्लाह ने बुलंद मकाम अता किया था। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसने खुदा से बगावत कर दी और दरबार इलाही से धुतकारा गया। नाज़रीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल आसमानों पर दो किस्म की मखलूकात रहती थी, एक नूरी और दूसरी नारी। नूरी मखलूक नूर से पैदा की गई थी, जिन्हें मलाइका या फरिश्ते कहा जाता है। ये दिन रात इबादत इलाही में मसरूफ रहा करते थे और उनके यहाँ ना औरतें होती थीं और ना ही उनकी नस्ल चलती थी। दूसरी मखलूक नारी यानी जिन्नात थे, जो आग से पैदा किए गए। उनकी औरतें भी होती थीं और उनकी नस्ल भी खूब फैलती फूलती थी। अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी हम्दो सताइश के लिए बनाया था। ये सब अल्लाह के आसमानी लश्कर थे। वो इस मकसद के लिए बनाए गए ताकि अपने खालिक व मालिक को जाने और उससे शादमान हों और हमेशा उसकी खिदमत और इबादत करें। एक मुसलमान के ईमान बिलगैब का तकाजा है कि वो इन तमाम मखलूकात के बारे में जो कुछ कुरान और हदीस से साबित है उस पर दिल से ईमान लाए। इन्हीं मखलूक में से एक मुअज़्ज़ज़ हस्ती अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील का मतलब होता है खुदा का अजीज। इसे अल्लाह ताला ने दहकते हुए आग के शोलों से पैदा किया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 144,000 साल पहले समूम जिन्नात की पैदाइश हुई। ये जिन्नात का बाबाए आदम था और समूम जिन को जमीन पर भेज दिया गया, जहां 300 साल गुजरने के बाद जमीन पर उसे अपनी नस्ल के जिन से मुखालिफ मिली, जिससे उसने शादी कर ली और वक्त गुजरने के साथ कसीर तादाद में उसकी औलादें पैदा हुईं। इब्तदा में तो ये कौम जिन्नात अल्लाह की फरमाबरदार और अतात गुजार थी, लेकिन बहुत जल्द ये सरकश हो गए और नाफरमान हो गए। जब उनकी बदअमालियों की हद पार हो गई तो कसीर तादाद में जिन्नात ने मौत का जायका चखा और वो मर गए। इस दौरान जो नेक जिन्नात थे वो बाकी बचे और उनकी नस्ल आगे बढ़ी। उन्हीं जिन्नात में एक मशहूर जिन चलीपा था। उसका चेहरा बब्बर शेर जैसा था। चलीपा इंतहाई बहादुर और कदावर जिन था। उसकी बीवी का नाम तबलीस था, जिसका चेहरा भेड़िए की मानिंद था और वो अपने शौहर की तरह दलेर और ताकतवर थी। उसकी तमाम कौम पर उसने अपनी धाक बिठा रखी थी और कौम का बच्चा बच्चा चलीपा का एहतराम करता था। उनके यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई जिसका नाम अज़ाज़ील था। अज़ाज़ील में अपनी माँ और बाप दोनों की खुसूसियात शामिल थीं, यानी वो निहायत ही सरकश, मक्कार, बहादुर और ताकतवर था। रवायतों के मुताबिक कौम जिन्नात को दुनिया में बसाया गया और ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 50,000 कबल का जमाना था। बहुत जल्द ये जिन्नात सरकश हो गए और खुदा के नाफरमान बन गए। जब झगड़े और फसाद से जमीन लरज उठी तो आसमान से फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि जाओ और इन सरकश जिन्नात को मार फेंको। लिहाजा इस कायनात में पहली खून रेज जंग हुई, जिसमें अज़ाज़ील के माँ बाप यानी के चलीपा और तबलीस ने बड़ी बहादुरी से जंग की, लेकिन फरिश्ते उन पर गालिब आ गए। फरिश्तों का वार उन जिन्नात पर इस तरह पड़ता कि वो गश खाकर जमीन पर गिर पड़ते। उसी जंग के दौरान अज़ाज़ील के माँ बाप मारे गए और कौम जिन्नात के सरकश जिन्नों को कैदी बना लिया गया। उन कैदियों में शहजादा अज़ाज़ील भी था। फरिश्ते जब उसे बारगाह इलाही में लाए तो उनको हुक्म हुआ कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचे फरिश्तों ने अज़ाज़ील की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की, इबादत और रियाजत के तरीके और आदाब सिखाए। इस तरह वो बहुत जल्द अल्लाह का मुकर्रब तरीन बंदा बन गया। एक वक्त ऐसा आया कि अज़ाज़ील अल्लाह का सबसे चहेता, इबादत गुजार, रियाजत करने वाला और जाहिर बंदा था, जिसमें इसका कोई सानी नहीं था। हिकमत और दानिशवरी में भी उसे कमाल हासिल था। अज़ाज़ील अपनी इबादत और रियाजत की वजह से इस दर्जे पर पहुंच चुका था कि उसे फरिश्तों का मुअल्लम मुकर्रर कर दिया गया और आसमान वाले उसे आबिद कहकर पुकारने लगे। हजरत काब बिन अहबार का बयान है कि अज़ाज़ील 40,000 बरस तक जन्नत का खजांची था। इसी हजारों बरसों के दौरान वो फरिश्तों का साथी रहा। 20,000 साल तक फरिश्तों को वाज देता रहा। जिस मिंबर पर बैठकर फरिश्तों को वो दर्स दिया करता था, उसी मिंबर के नीचे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम
حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل اور حضرت اسرائیل علیہ السلام بیٹھ کر اس کی درس و تدریس سنا کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کو بخوبی آگاہی تھی کہ یہ اصل میں لعین ہے اور ایک معینہ مدت کے بعد ذلیل ہوگا، اور اپنے انجام سے غافل اس عزازیل کا خاتمہ کفر کی حالت میں ہوگا۔ لہٰذا ایک روز عزازیل نے لوح محفوظ کو دیکھا، اس پر ایک عبارت تحریر دیکھی جس کے الفاظ تھے، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ اس عبارت کو پڑھتے ہی عزازیل غالباً 2000 سال تک روتا رہا اور بارگاہ الہی میں حاضر ہو کر دریافت کرنے لگا کہ اے رب العالمین، یہ شیطان رجیم کون ہوگا جس سے پناہ مانگی جائے گی؟ اللہ نے عرض کی، ہمارا ایک بندہ ہے جسے ہر نعمت سے سرفراز کیا جائے گا، لیکن ایک حکم نہ ماننے کی وجہ سے وہ مردود ہو جائے گا۔ عزازیل نے خواہش کی کہ میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں، جس پر اللہ کی جانب سے حکم دیا گیا تو جلد ہی اسے دیکھے گا۔ عزازیل ہر لمحے اس سوچ میں غمگین رہتا کہ آخر وہ ملعون کون ہوگا جو خدا کا حکم ماننے سے انکار کرنے کی جرت کرے گا۔ اسی خوف سے وہ مزید عبادت اور توبہ میں مصروف رہنے لگا، یہاں تک کہ ہزاروں سال بیت گئے۔ جب ایک روز عزازیل کو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق پیدا فرما رہے ہیں جس کے لیے دنیا کے ہر کونے سے مٹی لائی گئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اپنے دستے قدرت سے پیدا فرمایا، اور یہ بغیر روح کے 40 سال تک اسی حالت میں پڑا رہا۔ فرشتے جب اس کے پاس سے گزرتے تو گھبرا جاتے، ان میں سے سب سے زیادہ گھبرانے والا ابلیس تھا۔ یہ اس کے پاس سے گزرتا تو اسے مارتا، جس کی وجہ سے اس جسم سے ایسی آوازیں نکلتی جیسے کھنکھناتی ہوئی مٹی کی ٹھیکری سے نکلتی ہے۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا کہ جب رب العالمین نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا ایک نائب بنا رہا ہوں، وہ زمین پر میرے حکم کو نافذ کروائے گا۔ اور فرشتوں نے عرض کی کہ اے اللہ پاک، یہ زمین پر فساد برپا کریں گے اور یہ آپس میں خون ریزی کریں گے، جبکہ ہم تو دن رات آپ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے، انہیں فرشتوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا کہ تو پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں بتایا ہے، بے شک تو بڑے علم و حکمت والا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آدم، ان چیزوں کے نام بتا دو۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں ان کے نام بتائے، اور روایات میں ہے کہ وہ پنجتن پاک کے نام تھے جن کا درس حضرت آدم علیہ السلام کو پہلے دیا گیا تھا۔ پھر آدم علیہ السلام نے جب نام بتائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمینوں کی چھپی ہوئی چیزیں جانتا ہوں، جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، لہٰذا انہوں نے حکم الہی سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ تعظیم کیا، لیکن عزازیل نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے منع کیا؟ جبکہ میں نے تجھے حکم دیا۔ وہ کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا ہے، میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے کھنکھناتے گارے سے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب تو یہاں سے نکل جا، کیونکہ تو مردود ہو چکا ہے اور قیامت تک تجھ پر میری پھٹکار ہے۔ عزازیل نے کہا اے میرے رب، مجھے روز محشر تک کی مہلت دے دے۔ فرمایا جا، میں نے تجھے متعین کردہ دن کے وقت تک مہلت دے دی۔ اس نے کہا مجھے تیری عزت کی قسم، میں ان سب کو یقیناً بہکاؤں گا، ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی، ان کے دائیں اور بائیں سے، آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائیں گے۔ اللہ نے فرمایا یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، ان میں سے جو شخص تیرا کہنا مانے گا میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور یوں بارگاہ خداوندی سے دھتکارے جانے کے بعد عزازیل ابلیس بن گیا اور اپنے غرور و تکبر اور رونت پر اس کے ہزاروں سال کی عبادت اور ریاضت بھی گئی اور اسے عرش سے فرش پر پٹک دیا گیا۔ ناظرین، اسلام کے علاوہ دوسری مذہبی کتابوں اور عقیدوں میں بھی ابلیس یا عزازیل کا ذکر ملتا ہے۔ یونانی کتابوں میں اسے اپولین اور کتاب مقدس میں لوسیفرسٹن کہا گیا۔ زمانہ قدیم سے ہی ایک منفرد مذہب اور گروہ اس شیطان لوسیفر کی پوجا کرتے آ رہے ہیں، جس کا ماننا یہ ہے کہ خدا سے لوسیفر کا بغاوت کرنا بالکل درست تھا۔ وہ عزازیل کو ایک عظیم قوت کا نام دے کر خدا کے مخالف کھڑا کرتے ہیں
اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں اس مذہب کے ماننے والوں کو سیٹنس کہا جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ابلیس کی موت کا وقت اسرافیل کے پہلے اور دوسرے سور پھونکنے کے درمیان کا وقت ہے، جب اسے دی گئی مہلت پوری ہو چکی ہوگی اور وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا۔ قرآن مجید کے مطابق روز محشر خدا کے فیصلے کے بعد ابلیس اپنے پیروکاروں سے اعلان برات کرتے ہوئے کہے گا کہ تم اپنے گناہوں کے خود ذمہ دار ہو، نیز وہ کہے گا کہ خدا نے تمہیں سچا وعدہ کیا تھا اور میں نے جو وعدہ تمہیں دیا تھا میں اس کی مخالفت کرتا ہوں۔ مجھے تم پر کسی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میری پکار پر لبیک کہا۔ بس مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو۔ اب میں تمہارا فریاد رس نہیں ہوں اور نہ ہی تم میرے فریاد رس ہو۔ ناظرین، عزازیل کا حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے سے انکار کا جذبہ حسد تھا، جس نے اسے مجبور کیا کہ میری جگہ آدم کو کیوں مل گئی۔ یہ اس کا جذبہ تکبر اور غرور تھا کہ میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ یہ صرف ایک سجدے کے انکار کی بات نہیں تھی، اطاعت خدا سے سرکشی تھی۔ ابلیس نے دل میں خود کو رب مان لیا تھا اور اس سرکشی کے نتیجے میں ابلیس تا قیام قیامت لعنتی ٹھہرا اور اولاد آدم کو بھٹکانے کے لیے آزاد قرار پایا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ کمنٹ ضرور کیجیے گا اور یزید لعین پر لعنت بھی بھیج دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔